बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शाहबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर वाफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन, ऐ अल्लाह हम तेरी इबादत करते हैं और तुझसे ही मदद मांगते हैं। आज 9 अप्रैल, एक जानिब तो एक बहुत अहम तरीन दिन जो कुछ बहुत सी तल्ख यादें लेकर पाकिस्तान की कौम को आने वाले सालों में, आने वाली दिहाइयों में हॉन्ट करता रहेगा। ये वो दिन था जब इमरान खान साहब के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद आई। आपको मालूम है कि उसके बाद फिर पिछले 3 साल से लेकर अब तक हमारे मुल्क के अंदर जो कुछ भी हुआ वो ना भुलाया जाएगा, ना फरामोश किया जाएगा। जो ज़ुल्म, फस्तायत, जबर, लाक़ानूनियत और इस मुल्क को सरज़मीने बेआइन बनाया गया और फिर जो टोला हमारे मुल्क पर मुसल्लत किया गया, कोई इदारा नहीं बचा, कोई कानून नहीं बचा, आईन नाम की कोई चीज़ इस मुल्क में नहीं बची और आज के दिन तक ये सिलसिला जारी है। अब एक जानिब तो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ ने कौमी असम्बली के सामने तबले जंग बजाया है और इस हवाले से कुछ बड़ी इंपॉर्टेंट डिटेल्स और विजुअल्स हैं जो आपके सामने रखनी है। साथ ही साथ 2 बड़ी डेवलपमेंट्स और हैं। एक जानिब तो हमें ये बताया जा रहा था लगातार कि जी 3-4 हफ्ते के अंदर मामलात जो हैं वो ठीक हो जाएंगे और एस्टैब्लिशमेंट जो है उसने यकीन दहानी कराई है, वो चीज़ों को बेहतर करना चाहते हैं। लेकिन एक जानिब हमने कल देख लिया कितना बेहतर करना चाहते हैं। अलीमा खान की मुलाकात नहीं हुई। खान साहब की तीनों बहनों को इन्होंने पुलिस वैन में बिठाया, हमसे बेजा में रखा, महसूर रखा, फिर उसके बाद जाकर वीराने में छोड़ दिया। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 20 अहम रहनुमा जो हैं उनकी गिरफ्तारी का हुक्म जारी हो चुका है एंड दिस इज लिंक्ड टू पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सोशल मीडिया। इमरान खान का सबसे कारामद हथियार जिसे इस्टेब्लिशमेंट नाकारा बनाना चाहती है। तो इस हवाले से भी कुछ डिटेल्स हैं, कौन से 20 लोग इस वक्त निशाने पर आ चुके हैं। साथ ही साथ सबसे बड़ी खबर आज के दिन की वो ये है कि अमेरिका से आया हुआ एक वफ्द जो है उसने आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर से मुलाकात की है। इस मुलाकात में क्या कुछ डिस्कस हुआ है और मिनरल्स का मामला जो है इस सब के अंदर अब पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट जो है उसका इस सब के अंदर क्या रोल है उसे भी डिस्कस करना इस वक्त बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो चुका है। और खैबर पख्तूनख्वा में भी आपको पता है कि कानून साजी जो है वो हो रही है जिस पर बहुत से सवालात उठ रहे हैं। उस कानून साजी के मुतनाज़ा होने के हवाले से और बहुत से लोगों का ये मानना है कि खान साहब तक जो रसाई है मालूमात की जो महदूद कर दी गई है और इमरान खान साहब जो हैं उनकी स्टेटमेंट्स भी उस तरीके से नहीं पहुँचाई जा रही आवाम तक। उसकी एक वजह ये मिनरल्स वाला कानून भी है और जो कुछ भी अंदर खाते खिचड़ी पक रही है वो भी है। तो आज जो मुलाकात हुई है जीएचक्यू के अंदर उसे भी डिस्कस करना बहुत ज़रूरी है। सबसे पहले नाज़रीन कराम, आज कौमी असम्बली के बाहर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से 9 अप्रैल 2022 को इमरान खान साहब की जो जमहूरी डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड गवर्नमेंट थी उसे साजिश के तहत हटाने पर 9 अप्रैल को यौम सियाह के तौर पर पीटीआई के जो पार्लियामेंटेरियंस हैं उन्होंने आज वॉक की है। और मैं ये समझता हूँ कि ये आहिस्ता आहिस्ता ही सही और बेबी स्टेप्स ही सही, कल का अलीमा खान साहिबा का धरना, पूरी एक्टिविटी, अवाम का मोबिलाइज होना, झाके खुलना के एहतजाज हो सकता है। उसके बाद आज कौमी असम्बली के अंदर कम अज़ कम एक स्टेटमेंट देना बहुत ज़रूरी है। खामोश बैठे रहने से तो ये भी बहुत बेहतर है कि एमएनएज और पार्लियामेंटेरियंस इंटरनेशनल कम्युनिटी को ये मैसेज दें। और एक जानिब आपको पता है कि अमेरिका का वफ्द भी आया हुआ है, तो आज कौमी असम्बली के सामने यौम सियाह मनाया गया है। और पिछले 3 साल में रिजीम चेंज ऑपरेशन के तहत और जो कुछ 9 अप्रैल को हुआ, अदालतें रात को खुली, प्रिजन वैन्स आ गई और इस मुल्क के साथ जो इस मुल्क की जमहूरियत के ऊपर शब-खून मारा गया, इस मुल्क के आइन के ऊपर शब-खून मारा गया, इस मुल्क का जो बेड़ा गर्क, अनफॉर्चुनेट सी बात है लेकिन कर दिया गया और जो भी उसमें किरदार थे वो आज निशाने इबरत तो बन चुके हैं। इसीलिए ये एक मैसेज है आज भी उन लोगों के लिए जो आज इक़्तिदार में हैं कि वो अपनी चीज़ों को दुरुस्त करें। अदालतें खोलने वालों से लेकर प्रिजन वैन्स भेजने वालों तक और वो जो कोई भी था सबको मालूम हो चुका है। तो अब ये एक आई ओपनर भी है, ज़ाहिर बात है। और आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ये बड़ा दमादम मस्त कलंदर जो है ये किया है। इसके साथ ही साथ आगे बढ़ते हैं। 2 बड़ी खबरें, जिस तरह मैंने आपको बताया, आर्मी चीफ वाली खबर पर आने से पहले एक जेआईटी बनाई गई है आईजी इस्लामाबाद जो है उनकी सरबराही में। और ये जेआईटी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सोशल मीडिया के हवाले से है। इस जेआईटी ने अलीमा खान साहिबा से भी 6 घंटे तफ्तीश की और इस जेआईटी के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो बैरून मुल्क लोग मौजूद हैं जो कि पीटीआई के बड़े इंपॉर्टेंट लोग हैं, जैसे जुल्फी बुखारी, इमरान खान साहब के चलते फिरते दफ्तर खारजा के तौर पर मैं उन्हें हमेशा कहता हूँ कि वो इमरान खान का वॉकिंग फॉरेन ऑफिस है। और असल काम जो टेक्निकल काम है ना वो जुल्फी बुखारी करते हैं। फिर जिब्रान इलियास, अज़हर मशवानी जो पीटीआई की सोशल मीडिया की बैकबोन है और इन्हें
اس میں طلب ایون زلفی بخاری صاحب کو جب طلبی کا نوٹس ہوا تو انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے مجھے آپ آن لائن لے لیں یا قریبی میں پاکستانی سفارت خانے آ جاتا ہوں، آپ وہاں سے میرے سے تفتیش کر لیں۔ انہوں نے کوئی جواب نہیں دیا۔ اب انہوں نے صرف اور صرف کاؤنٹر کرنا ہے، اور عمران خان صاحب کا جو سب سے بڑا ہتھیار ہے، عمران خان صاحب کا سوشل میڈیا جو ان کی سب سے بڑی اسٹرینتھ ہے، اسے ختم کرنا، اس کی پاور کو لمٹ کرنا اس وقت بہت ضروری ہے۔ خان صاحب کو بھی تو یہی پیغام بھیجے جا رہے ہیں نا کہ آپ کے لیے آسانیاں کر دیں گے، اپنا اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیہ تھوڑا لائٹ کریں، اس بیانیے کے اندر چیزوں کو ذرا ٹون ڈاؤن کریں، سوشل میڈیا کو ذرا کنٹرول کریں، دہشت گردی کے خلاف جنگ کے اندر غیر مشروط سپورٹ کریں، یہ 3 کام کر دیں، آپ کے کام ہم ٹھیک کر دیں گے۔ خان صاحب ڈیل کے اوپر یقین نہیں رکھتے، وہ ایک الگ بات ہے۔ اب سوشل میڈیا پر خبر سنیں کہ منفی پروپیگنڈے کے معاملے میں تحقیقات میں تعاون نہ کرنے پر 20 پی ٹی آئی رہنماؤں کے وارنٹ گرفتاری جاری کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے، اور یہ کہا گیا ہے کہ جی منفی پروپیگنڈے کی تحقیقات جو ہے وہ جے آئی ٹی کر رہی ہے سوشل میڈیا پر، جو منفی پروپیگنڈا ہوتا ہے ریاست مخالف، تاہم پی ٹی آئی رہنما متعدد نوٹسز کے باوجود جے آئی ٹی میں پیش نہیں ہوئے۔ تحقیقات میں تعاون نہ کرنے پر وارنٹ گرفتاری جاری کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ ذرائع کے مطابق ان رہنماؤں میں وقاص اکرم، شیخ وقاص جو ہیں وہ، حماد اظہر، زلفی بخاری، اون عباس، میاں اسلم، فردوس شمیم، تیمور اسلم، جبران الیاس، خالد خورشید، شہباز گل اور اظہر مشوانی شامل ہیں۔ ان میں کچھ رہنما تو پاکستان کے اندر موجود ہیں، ہو سکتا ہے وہ اگلی پیشی پہ چلے جائیں، لیکن جو دوسرے اس وقت منظر عام پر رہنما نہیں ہیں، آپ کو معلوم ہے کہ ان کے لیے کتنی مشکلات ہیں، اور اس وقت ملک کے اندر یا تو عدالتیں آزاد ہوں تو وہ لوگ آ جائیں، لیکن اس ملک کے اندر عدالتیں آزاد نہیں ہیں، اور اس ملک کے اندر سچ بولنے والوں کے لیے تو ویسے ہی زمین جو ہے ہمارے ملک کے اندر انفارچونیٹلی وہ تنگ کر دی گئی ہوئی ہے، اور جو بندہ بات کرتا ہے جو اس نظام کو پسند نہیں آتی اس کے لیے پرابلمز کریٹ کی جاتی ہیں۔ اب یہاں پر یہ بتایا جا رہا ہے کہ پولیس ذرائع کے مطابق جے آئی ٹی نے پی ٹی آئی رہنماؤں کو پیش ہونے کے لیے متعدد نوٹسز بھیجے، تمام رہنماؤں کی رہائش گاہوں پر نوٹسز کی تعمیل کروائی گئی۔ بیرسٹر غور، شبلی فراز، علیمہ خان سمیت دیگر جے آئی ٹی میں پیش ہو چکے، مگر کچھ جو ہیں وہ پیش نہیں ہوئے، اور پی ٹی آئی رہنماؤں کے خلاف ریاست مخالف پروپیگنڈے کی تحقیقات اس وقت جاری ہیں، اور ان تحقیقات کو بہت تیزی سے آگے بڑھایا جا رہا ہے۔ اور یہ جو کمیٹی ہے یہ بیسیکلی جے آئی ٹی تشکیل دی گئی ہے آئی جی اسلام آباد کی سربراہی میں، اور پیکا ایکٹ 2016 کے سیکشن 30 کے تحت یہ کمیٹی جو ہے یہ تشکیل دی گئی ہے۔ سو دس از سم تھنگ ویری بگ، اسے ذرا ذہن میں رکھیے گا۔ آگے بڑھتے ہیں ناظرین اکرام، آپ کو معلوم ہے کہ ایک منرلز فورم ہوا، اس میں آرمی چیف بھی کھڑے تھے، وزیر اعظم بھی، تمام صوبوں کے وزرائے اعلیٰ ایکسیپٹ فار دا چیف منسٹر آف خیبر پختونخوا علی امین گنڈا پور، آلدو منرلز کے حوالے سے خیبر پختونخوا از ویری رچ، اور منرلز جو ہیں میجورٹی وہاں پر ہیں۔ اب خیبر پختونخوا کے اندر ایک قانون بھی آ رہا ہے جو کہ متنازع ہے، پاکستان تحریک انصاف کی اپنی لیڈرشپ جو ہے وہ اس کے اوپر سوالات اٹھا رہی ہے، اور جو کیبنٹ سے منظور ہوا، اسمبلی کے اندر ٹیبل ہوا، اس پہ ڈسکشنز چل رہی ہیں، اس پہ بھی کوسچن مارک ہے کہ کہیں یہ سب کچھ جو ہے یہ اٹھا کے کہیں کوئی واردات تو نہیں ڈال رہی۔ بیسیکلی یہ اس وقت شک جو ہے یہ لوگوں کو ہو رہا ہے۔ اب یہاں پر میں آپ کو یہ بتا دوں کہ جو وفد امریکہ سے آیا ہے اس منرلز فورم میں شرکت کے لیے، وہ وفد جو ہے امریکہ کے محکمہ خارجہ کے ایک اعلیٰ عہدیدار جو ہیں ان کی بیسیکلی سربراہی میں ہے، اور اس وفد نے پہلے محسن نقوی سے ملاقات کی، پھر شہباز شریف سے، اور اب یہ بتایا جا رہا ہے کہ اس وفد کی ملاقات ہوئی ہے آرمی چیف جنرل عاصم منیر سے۔ اور مسلح افواج کے شعبہ تعلقات عامہ ایس پی آر کے مطابق امریکی وفد کی قیادت جنوبی اور وسطی ایشیائی امور کے سینئر بیورو آفیسر ایرک میئر نے کی۔ یہ بیسیکلی امریکہ کے جو دفتر خارجہ ہے اس میں جنوبی اور وسطی ایشیا کے سینئر بیورو آفیسر ہیں۔ آئی ایس پی آر کے مطابق امریکی وفد نے وسیع معدنیات کی دولت کی ترقی کی پاکستان کی پالیسی پر اظہار اعتماد کیا کہ بڑی اچھی پالیسی ہے پاکستان کی۔ یاد رکھیے گا کہ امریکی وزیر خارجہ کی ساکھ ڈار کو کچھ دن پہلے کال میں بھی یہ ایشو ڈسکس ہوا۔ آئی ایس پی آر کے مطابق ایرک میئر نے پاکستان کی بتدریج بہتر ہوتے ہوئے سرمایہ کاری کے ماحول پر اظہار اطمینان کیا۔ مسلح افواج کے شعبہ تعلقات عامہ کے مطابق ملاقات میں دونوں فریقین کو عالمی تبدیلیوں پر موقف شیئر کرنے کا موقع ملا، اور پاکستان کی علاقائی سیکیورٹی ضروریات پر بھی بات چیت ہوئی۔ آئی ایس پی آر کے مطابق دونوں فریقین نے دو طرفہ تعلقات کی مثبت سمت پر اظہار اعتماد کیا، اور موجودہ گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ اور پی ٹو پی تعاون کو وسعت دینے کی ضرورت جو ہے اس پر بھی اتفاق کیا۔ اب یہ تو سرکاری وہ ظاہری بات ہے موقف ہے۔ اب یہاں پر کچھ سوالات ہو رہے ہیں کہ منرلز فورم میں آنے والا وفد جو ہے وہ آرمی چیف سے کیوں ملا؟ ظاہری بات ہے کہ اس وقت پاکستان کے اندر ایک چیز یاد رکھیے گا کہ چاہے چائنا ہو، چاہے عرب ممالک ہو، یا پھر امریکہ ہو، وہ انگیج کرنا بہتر سمجھتے ہیں جو گورنمنٹس ہیں ان کی نسبت ملٹری لیڈرشپ سے، اور ویسے بھی جو پاکستان کے اندر سرمایہ کاری کے معاملات ہیں وہ ڈائریکٹلی لنکڈ ہیں پاکستان کی سیکیورٹی کی صورتحال کے ساتھ۔ جو سرمایہ کاری ہے اس کا بہت گہرا تعلق ہے، اور ریسنٹ ڈیز کے اندر جو بلوچستان اور خیبر پختونخوا میں ٹیررزم رائز ہوا ہے، تو اس میں جو بھی سرمایہ کار آتے ہیں وہ ملٹری کی اس سب کے اندر انپٹ بھی لیتے ہیں، اور غالباً ملٹری گارنٹی دیتی ہے کہ جی ہم آپ کو سیکیورٹی دیں گے، یہ سب کچھ بھی۔ اور اس سب کے اندر بہت سے لوگ جو ہیں وہ یہ اب بات کرنا شروع ہو چکی ہیں، اور ایک ڈیبیٹ سپارک ہو چکی ہے اس اہم ترین ملاقات کے بعد کہ کیا خیبر پختونخوا والا جو بل ہے اسے، یعنی ساری چیزوں کو ایک ساتھ جو ہیں
وہ اس وقت مکمل طور پہ اکٹھا کر کے لوگ جو ہیں انہیں ایکویشن میں رکھ کے نا ان ساری ڈیولپمنٹس کو ایک پکچر جو ہے وہ کلیئر کرنے کی اپنے سامنے کوشش کر رہے ہیں، اور بہت سے سوالات جو ہیں وہ اٹھ رہے ہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد۔